हाय गाइस, कैसे हैं आप की मोहब्बतों ने एक तमन्नाओं का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, थैंक यू वेरी मच। आज मैं बहुत अहम टॉपिक पर डिस्कस करने जा रहा हूं, बेल इन नॉन बेलेबल ऑफेंसेस। जब कोई एफआईआर हो जाए जिस पर ऑफेंसेस ऐसे हों जो बेल एबल ना हो, यानी कि जो एक प्रोसीजर है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर सीआरपीसी में एक शेड्यूल दिया हुआ है कि कौन से ऑफेंस जो हैं वो बेलेबल हैं और कौन से ऑफेंस नॉन बेलेबल हैं। जब कुछ ऐसे ऑफेंस जो एफआईआर हो जाए जिसमें नॉन बेलेबल ऑफेंस हों और उस पे कोई बंदा अरेस्ट हो जाए, तो फिर उस पे कैसे आप अदालत से बेल करवा सकते हैं। देखें, इसमें सबसे अहम बात, मैं आपको एक अभी पिछले दिनों कैंट कचहरी लाहौर में एक केस हुआ थाना हरबंसपुरा में, जिसमें एक लड़ाई हुई और जो मजरूब था उसने अपना मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट लिया और उस पे जो जो दफ़ात लग सकती थी वो दफ़ात लगी। उसमें 337A1, 337 F1, F2 और F3, तो ये हर्ट की सेक्शंस हैं जो उन पे चोटें लगी, उसमें ये दफ़ात आती हैं, तो उसका मतलब एक एफआईआर होगी और ये उस पे दफ़ात लगी। अब इसमें जो 337A1 है वो भी बेलेबल है, 337 F1 वो भी बेलेबल है, F2 वो भी बेलेबल है, और जो 337 F3 है वो नॉन बेलेबल ऑफेंस है। मतलब उसकी बेल आप एज ए मैटर ऑफ राइट क्लेम नहीं कर सकते, उसकी बेल नहीं हो सकती। अब मामला ये है कि जब ऐसी सूरत हाल आ जाए तो आप, जो बंदा अरेस्ट है, एक्यूज्ड पर्सन जो मुल्ज़म है, जिस पर इल्ज़ाम है कि ये बंदा फाइट की, उसने लड़ाई की, उसने बदमाशी की, व्हाट्सएवर, तो फिर उस पर ये सेक्शन लगे और उस शख्स की, उस एक्यूज्ड की आप बेल करवाना चाहते हैं तो वो कैसे कराएंगे। देखिए, उसका बड़ा आसान सा तरीका है कि ठीक है, मुस्तगीस मजरूब हुआ है, जिसने जो कंप्लेनेंट है उसके साथ लड़ाई हुई, तो जब लड़ाई होती है तो उसके पीछे कुछ महरक़ात होते हैं। कानून जो है वो अगर मुस्तगीस के लिए है तो कानून जो है एक्यूज्ड के लिए भी है। अब देखना ये है कि उसमें क्या मुहर्रकात थी कि वो इंसान, वो शख्स जो है, उस पर उसने अटैक किया और उसको मजरूब कर दिया और ज़ख्मी कर दिया, वो मुहर्रकात देखें। और ये अदालत में जब आप बेल आर्गू करें तो वो मुहर्रकात डिस्कस करें कि ये मुहर्रकात हैं, और उसके बाद कंटेंट ऑफ द एफआईआर वो आप देखें। आप देखें कि जो कंटेंट ऑफ द एफआईआर हैं, जो मंदरजात हैं उस मुकदमा के, वो आप उसको अच्छी तरह स्टडी करें। तो उन मंदरजात में, क्योंकि मुस्तगीस जो होता है, जो मजरूब होता है, वो आम तौर पर, बल्कि अक्सर मैंने देखा है, लड़ाई हो गई, ज़ख्मी हो गया, ठीक, अब वो उस वक़ुआ का जो वाक़या होता है, वक़ुआ का जो ठीक स्टेप्स होते हैं, उसमें अक्सर मुस्तगीस एडिशन कर देते हैं। मसलन लड़ाई हुई, ठीक है, कुछ वजूहात होंगी, लेकिन साथ उसमें ये बातें ऐड कर देता है कि जी इतने लोगों ने हम पर हमला किया
اور وہ حملہ جب ہوا تو جاتے ہوئے وہ جناب میرے پیسے لے گئے، میری قیمتی چیزیں لے گئے. تو یہ عام طور پر اکثر جو کہ جھوٹ پر مبنی بات ہوتی ہے. لڑائی میں جو بندہ لڑنے آیا ہے اس نے لڑنا ہوتا ہے اور وہ چلا جاتا ہے. یہ ایک پریزمپشن اٹیچ، وہ کوئی ڈاکہ مارنے نہیں ہے. ڈاکہ مارنے کے لیے پھر اور کوئی محرکات ہوتے ہیں، اور وہ ڈکیتی کرنے نہیں ہے. وہ آپ سے لڑنے آیا ہے اور اس نے لڑ کر چلے جانا ہے، جو بھی اپنے مقاصد حاصل کرنے ہیں. اس نے آپ کو مالی نقصان نہیں پہنچانا. یہ ایک پریزمپشن اٹیچ ہے. اور مستغیث اکثر یہ غلطی کر جاتے ہیں کہ جناب وہ جاتے ہوئے پہلے مارا پیٹا زخمی کیا اور جاتے ہوئے یہ میری قیمتی چیزیں لے گئے. تو اگر ایسی آپ کو ایف آئی آر ملے جس میں یہ چیزیں پوائنٹ آؤٹ ہوں تو سمجھ لیں مستغیث نے اپنے پاؤں پر خود ہی کلہاڑی مار لی. آپ جب سب کو بتائیں کہ ایسا مطلب یہ نہیں ہوا. میرا یہی آرگومنٹ جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ پریزمپشن اٹیچ ہے، یہ آپ کر سکتے ہیں. تو ایف آئی آر کے کانٹینٹ جس میں بہت ساری جو جھوٹ بولا ہوگا مستغیث نے، وہ آپ کو، کیونکہ جھوٹ ایک ایسی چیز ہے جو کہ فوراً پکڑی جاتی ہے. صرف آپ کے پاس تھوڑی دانائی ہو، عقل مندی ہو. کانٹینٹس آف دا ایف آئی آر آپ اچھی طرح اسٹڈی کر لیں. آپ میں 100% شور ہے اس میں بہت ساری باتیں آپ کو مل جائیں گی جو کہ کنٹراڈکشن ہیں اس وقوع سے. وہ آپ آنریبل کورٹ کو بتائیں. اب اس میں پہلی بات تو یہ ہو گئی کہ جو واقعہ ہے، وقوع ہے، اس میں جو کنٹراڈکشن ہے وہ ان کو اپنے پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے. اور پھر اس میں ادروائز جو الزامات ہیں وہ ان کو پوائنٹ آؤٹ کریں کہ آنریبل جج صاحب کو جب یہ بتائیں گے. اس میں اب نان بیلیبل اوفینسز میں جو سب سے اہم بات ہوتی ہے وہ اگر ڈاؤٹس کریٹ ہو جائیں تو بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ آلویز فیور ٹو ایکیوزڈ. تو دوسری بات، جب اس کے فیکٹس جو ہیں وہ آپ نے، اگر اس میں بے شمار سپیریئر کورٹس کی ججمنٹ ہیں، وہ بھی آپ سپیریئر کورٹ کی ججمنٹ بھی پریزنٹ کر سکتے ہیں. تو نمبر 1 ہو گیا ڈاؤٹ والی بات. نمبر 2، اگر آپ یہ چیز ثابت کرنے میں کامیاب ہو جائیں کہ یہ میٹر آف فردر انکوائری ہے، جو کہ ٹرائل میں ڈیورنگ ٹرائل جب ایویڈنس ہوگا پھر ہی چیز ثابت ہو سکے گی کہ وہ کون سا ایویڈنس وہاں پہ پروڈیوس کرتے ہیں. کیونکہ اونس آف پروف جو ہے، برڈن آف پروف جو ہے، اس جرم کا، جو اس وقوع کا صحیح ثابت ہونا مستغیث نے ہی ثابت کرنا ہے کیونکہ وہ الزام لگا رہا ہے. تو وہ آپ کا ٹرائل کے وقت جو ہے وہ ثابت ہو جائے گی. تو آپ یہ 2 پوائنٹ اگر آپ وہاں پہ ڈیولپ کرنے میں کامیاب ہو گئے کہ ڈاؤٹ، بینیفٹ آف ڈاؤٹ فیور کرے گا اکیوزڈ کو، اور میٹر آف فردر انکوائری، آپ کی ان نان بیلیبل اوفینسز میں بھی بآسانی وہ جو سیکشن 30 مجسٹریٹ یا کوئی بھی اوفینس کے حساب سے جس کے پاس وہ جورسڈکشن بنے گی وہ آپ کی بیل جو ہے نا آپ کی وہ لے لیں گے. تو یہ ایک ایکسپیرینس تھا آج کا میرا، جو میں نے آپ کو اس طریقے سے شیئر کیا اور بتایا آپ کو قانون کی بات کہ جو نان بیلیبل اوفینسز ہیں ان میں آپ کیسے بیل کروا سکتے ہیں. تو اس کے بارے میں اگر کوئی آپ کے پاس کویسچن ہو تو میرے پاس کافی اس پہ ریسرچ ورک ہے تو وہ میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا. تو آپ بالکل ہیزیٹیٹ نہ کریں مجھ سے کویسچن پوچھنے میں کسی وقت بھی، اور اسپیشلی جو اسٹوڈنٹ ہیں، لا اسٹوڈنٹ، وہ بھی کویسچن کافی پوچھتے ہیں، میں ان کا جواب دیتا ہوں. اور جو نئے اس شعبہ وکالت میں وکیل صاحبان تشریف لے کر آئے ہیں ان کو بھی اگر اس میں کوئی پرابلم ہو تو آپ مجھ سے کویسچن پوچھ سکتے ہیں.
آئی ول آنسر یو. تھینک یو ویری مچ. میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیں. تھینک یو.